अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आसिफ इकबाल और आप देख रहे हैं सीकिंग पीस एंड ह्यूमन इनोवेशन। हज ट्रांसमिशन में खुश आमदीद। हज ट्रांसमिशन के पार्ट सेकंड में हम मुखातिब होना चाहेंगे प्रोफेसर डॉक्टर वेबसाइट फ्राम यूएसए, साइकोलॉजिस्ट, साइकोथेरेपिस्ट। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, मैं ये चाहूँगा कि इस हज प्रोग्राम के पार्ट टू में आप हमें ये बताइएगा कि कुर्बानी किन किन लोगों पर फर्ज की गई है। जी हाँ जी, इसमें फ़र्ज़ के अलावा हमने इसको पहले ज़िक्र तो किया था, लेकिन इसमें मेरे दोस्त चंद एक बहुत अहम चीज़ें होंगी। इसमें असल रूह रवां होगा कि वाई इट इज़ इम्पॉर्टेंट, इसकी इम्पॉर्टेंस क्या है। देखें, इस्लाम एक इंटरनेशनल मज़हब है और इट इज़ कम्पिटिटिव विद द अदर रिलीजन। इसमें वो चीज़ें हैं और वो चीज़ें हैं जो कि दूसरे मज़ाहब भी इनको समझते हैं, लेकिन इसकी एप्लीकेशन सही मानों में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई और यहाँ तक बताया कि इसकी असल रीज़न और काजेज़ क्या हैं। तो लिहाजा आज की इस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए मैंने पिछली दफ़ा भी आपसे अर्ज़ किया था कि खुदा आपका भला करे। इसमें जो साहब हैसियत हैं जिन पर नहीं वाजिब, ज़हनी तौर पर जो मऊफ़ हों, अंडर एज हों, डिपेंडेंट हों, नंबर 3 उनको कोई कर्ज वगैरह ना देना हो, और यानी कि वो इस अहल हों कि उनके पास पैसा है तो उसके हिसाब से उसके लिए आप कुर्बानी दें। हमारा असल मकसद ये होगा कुर्बानी करना नहीं है। कुर्बानी के आगे जो हमारा फ़लसफ़ा है उसकी तरफ आते हैं। देखें, ये तमाम जितना भी इसका हज का मकाम है उसके साथ कुर्बानी रिलेटेड है, कुर्बानी रिलेटेड विद द हज। तो आपको पता होना चाहिए कि हज की असल वजूहात क्या हैं और ये किस बेस पर है। इसमें जनाब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की ज़ात के मुतालिक तमाम सिस्टम चल रहा है। इसमें मैं यूँ आपसे अर्ज़ करूँ कि यहाँ से स्टार्ट होता है कि हज़रत इब्राहिम सलाम जब पैदा हुए तो उनके अंदर दो तीन चीज़ें अल्लाह ताला ने ख़ास वदियत की। बचपन से ये उनके अंदर था, वो हर एक चीज़ का मुशाहिदा करते थे और उसके बाद अकल के साथ सोचते थे। जैसा है ना, मुशाहिदा करें और उसको अकल इस्तेमाल करें। मैंने कई दफ़ा कौन का सुना। तो जिस वक्त वो पैदा हुए तो बाहर आए तो उन्होंने कहा कि चाँद को देखा और कहने लगे कि ये खुदा हो सकता है, बड़ा खूबसूरत है। कुछ दिन वो गायब हो गया, मून आ गया, नहीं ये होगा। इसके बाद फिर वो भी नहीं, यार गया, नहीं नहीं। फिर सूरज हुआ, वो भी गायब हो गया। तो उन्होंने कहा यार ये खुदा कोई और चीज़ है जो इनसे सबसे बढ़कर है। तो यहाँ से उनकी तौहीद शुरू होती है। तो मुझे बचपन में जब हम छोटे होते थे तो नानी अम्मा जब नमाज पढ़ती तो वो पहले कहती थी, वो मैं आपको आज वो मुझे भी याद आ गया। ये इसमें है सूरह अल इनाम में फरमाया कि जब इब्राहिम को आसमानों के अजायबात दिखाए तो ढांप लिया सितारों ने और ये सब को करते हुए। फिर उसके बाद अल्लाह ताला उन्होंने कहा कि जब सब कुछ देख लिया तो एक वर्ड का, इन्नी वजह तो वजह लिल्लज़ी फतरस समावाति वल अर्ज़ हनीफम वमा आना मिनल मुशरिकीन। दिस इज द बेस। मुशरिक, तौहीदियत और ये जो मोनोथिज्म है, इसका झंडा जो बुलंद किया हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बचपन से किया। चनाचे उन्होंने मुशाहिदा करने के बाद ये कहा। तो ये जो असल में नमाज पढ़ते हैं ना, तो उस वक्त बुजुर्ग लोगों से सुना कर वो ये पढ़कर फिर नमाज शुरू करते हैं। हमें इसका पता ही नहीं कि ये क्या है कि क्या नहीं। ये सूरह इनाम में। अब इसके बाद जब बड़े हो गए तो उन्होंने देखा कि मेरे वालिद साहब हजरत उनके जो वालिद साहब थे आज़म, वो बुत परस्ती ये किया करते थे, बुत बनाया करते। तो उन्होंने कहा कि बाबा ये क्यों बना रहे हो, ये तो कुछ करते नहीं। नहीं नहीं, तो कहा जी मुझे तो ये पसंद नहीं है, तो मेरे दीन से निकल जाओ। यानी कि स्टार्ट से छोटे से हैं, निकल जाओ। अच्छा जी ठीक है। अब उसके बाद अगला स्टेप उनका आता है, इनका गौर करने की बातें हैं। मैं उनको स्टेप्स बकायदा लिखे कि मुझे बड़ा उसमें लुत्फ आ रहा था इसको स्टडी करते हुए। उसके बाद क्या हुआ, जब बड़े हुए तो तबलीग वगैरह की, तो वहाँ के लोग जो बुत बनाते थे तो उन्होंने कहा कि यार ये ना खाते हैं ना पीते हैं ना बोलते हैं, सारा कर रहे हैं। अब्बा जी को भी समझाया नहीं। तो जब उनका एक ख़ास मेला आया, वो चले गए तो सर खाली थे। तो उन्होंने कहा कि मैं बीमार हूँ, घर में रहूँगा। गए, हथौड़ा लेकर सबको ख़त्म कर दिया। जो सबसे बड़ा था
اس کے کاندھے کے اوپر تھوڑا رکھ دیا. اگین ریزننگ, یہ میں آج سب لوگ مسلمانوں کو, نان مسلم کو بتا رہا ہوں, جو اسکالرز ہیں ویسٹ اور ایسٹ کے, انڈیا کے, جو نان مسلم ہیں, ان سب کو یہ کہہ رہے اس سے لرن کرو. تو انہوں نے کہا یار یہ کس طرح ہو سکتا ہے, ہم تو انہیں کے لیے میلے کے لیے گئے. تو جب وہ آئے تو انہوں نے کہا کہ یار ہو نہ ہو ایک وہ لڑکا سا ہے ابراہیم, اس کو کہتے ہو ایسی حرکتیں کرتا ہے, آج گیا بھی نہیں, اس کو بلا کر لایا. تو ان سے پوچھا بھائی کیا, بھائی آپ اپنے بڑے سے پوچھو, جس نے مارا ہے یہ اس کے کندھے کے اوپر ہے. Here you come to know who is God. What is the lesson بت پرستوں کے لیے, کہ یہ بولتے کیوں نہیں کرتے. پھر اس کے بعد یہ دوسرا توحید کا آپ کو پیغام دیا گیا ہے. اس کے بعد پھر انہوں نے ان کو سزا دی, اللہ تعالیٰ نے ان کو بچا دیا, اور پھر اس کے بعد وہ ہجرت کر گئے حضرت لوط کے ساتھ, کیونکہ کوئی بڑا ہی ساتھ نہیں تھا. اب آگے چلیں. اب اس کے بعد کیا ہوا کہ خاندان میں ان کی ہی واز اہم پرسن اپنے قبیلے کے, تو قبیلے کی جو سب سے اچھی عورت تھی اس کے ان کی شادی کی حضرت آسیہ کے ساتھ, کوئی بچہ نہیں ہوا. جب وہاں سے یہ واپس آئے, آگے کی طرف جانے ہجرت کی انہوں نے, تو انہوں نے جس ملک میں گئے, یہ اب میں سورہ بقرہ کی باتیں میں جو بھی ہوں قرآن شریف میں سے باہر سے کوئی نہیں بات ہو سکتی. کرنا ہے تو کوئی آ کے ڈیبیٹ کرے مجھ سے, یہ نہیں ہوتا کہ یہ ہو گیا وہ ہو گیا سن کے اور سارے سو جائیں گے. وہ جو ہم نے سنی ہوئی ہے اور اس کو بھی آج آگے لکھوں گا, ٹائم ہوگا, ٹائم کا میرا مسئلہ ہوتا ہے. اب اس کے بعد جس وقت آپ آگے تشریف لے آئے تو بادشاہ نے کہا کہ میں بادشاہ ہوں, تم کون ہوتے ہو یہ کہنے. نمرود نے کہا اچھا آپ بادشاہ, آپ فل پاور ہے. ہاں یہ سورہ بقرہ میں ذکر. تو پھر یہ بتاؤ میرے اور آپ کو خدا میں کیا فرق ہے. کہنے لگا آپ مشرق سے سورج کو طلوع, مغرب سے سورج کو طلوع کر کے دکھایا. وہ ہکا بکا ہو گئی, یار اس شخص نے بات کیا کی, آج تک کسی نے مجھے ایسا نہیں کہا. اگین ریزننگ, مشاہدہ. If you want to know Allah, you should see and perceive. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ میرا سب سے بڑا معجزہ یہ ہے, مجھے علم مشاہدہ قدرت سے دیا گیا ہے. میں قدرت کے یہ ساری جو چیزیں میرے ایز اے معجزہ ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں, جو آپ دیکھتے ہیں لیکن آپ سمجھ نہیں رہے. آ گئی بات. اب اس کے بعد وہاں کے قانون کے حساب سے انہوں نے ان کو ایک وہ دے دی کیا خادمہ, کیونکہ بیوی تو تھی ان کی, اس سے ہوئی نہیں, تو جو خادمہ سے اسے شادی کر لی تو اس سے بچہ پیدا, پریگننٹ تھیں ابھی. آگے چلیں, کیونکہ آپ تو بادشاہ لوگ ہیں نا, جو حج آ گئے جی تکبیریں پڑھ لیں اور بات ختم نہیں. آگے کی طرف چلیں, ان کے پیچھے تکبیروں کے پیچھے اصل میسج کیا ہے. جب وہاں پر گئے اور بیوی کو ابھی پریگننٹ تھی تو چھوڑ کر چلے گئے کہ پیچھے بڑا کوئی اہم قبیلے کا مسئلہ تھا. تو کہنے لگے, حضرت ہاجرہ نے کہا, حضرت اسماعیل کی اماں, آپ مجھے یہاں ریگستان میں کس کے حوالے کر کے جا رہے ہیں. اللہ, توحید پرست کا نقام دیکھو. جب توحید پرست ہوتا, اللہ کہتا میں مسبب الاسباب ہوں, میں ان کے لیے پھر اسباب پیدا کرتا ہوں. گرد و پیش میں ایسی چینجز پیدا ہو جاتی ہیں کہ وہ ان کو میں جو مقصد ہوتا پورا ہو جاتا ہے. جناب کیا ہوا ان کے بعد, جب ان کی ڈیلیوری ہوئی, اور ڈیلیوری کے بعد جو ان کے پاس پانی اور چیزیں تھی ختم ہو گئی. اماں حاجرہ, اب صفا مروہ کی میں بات کر رہا ہوں, اور بچہ چلا رہا ہے, چیخ رہا ہے, تو چکر لگائے ساتھ. اور اس کے بعد جب وہ بچہ چیخا چلایا تو ان کی ایڑی سے یہ آب زمزم جو آپ پیتے ہیں وہاں سے یہ سٹارٹ ہوا. اسی طرح حضرت ایوب علیہ السلام کے ساتھ بھی یہی واقعہ ہوا, جب وہ بہت بیمار تھے, کیڑے وغیرہ سب چھوڑ گئے, اتنا بڑے ان کا مقام تھا. ان کے لیے بھی اسی طریقے سے چشمہ کرو اور نکل آئے گا. میں یہ کہہ رہا ہوں میری کوئی چیزیں کوئی ذاتی نہیں, ہسٹری از دیئر. اب اس کے بعد بالکل سر, آپ بجا فرما رہے ہیں. اب میں یہ آپ سے جاننا چاہوں گا کہ آپ ہمیں نفسیاتی اعتبار سے یہ بتائیں کہ جب ایک مسلمان کسی جانور کی قربانی کرتا ہے تو اللہ رب العزت کو کیا چاہیے ہوتا ہے؟ دیکھیے اللہ تعالیٰ, میں اس کو ساتھ کنیکٹ کروں گا نا, یہ آپ کی بات ہے نا, اس کے ساتھ پھر بات مکمل ہو جائے گی. کیونکہ جب تک یہ 6 چیزیں میں آپ کو نہیں بتاؤں گا, لوگوں کو نہیں پتا ہوگا حضرت ابراہیم کیا تھے, حضرت اسماعیل کیا تھے, ان کی قربانی کیا ہے, وہ کس لیے گئی, اور وہ جو آپ نے کہا تھا اس کا مقصد کیا ہے. میں مقصد کی طرف آ رہا ہوں. دیکھیں ہماری بات جنرل نہیں ہونی چاہیے, وی شوڈ ٹاک ود دا ریزننگ. دیکھیں ہمارا پروگرام کا مقصد کیا ہے, سیکنگ پیس تھرو انوویشن. میں انوویشن آپ کی کھول رہا ہوں, آپ کا بچہ بڑا کر رہا ہوں جو سن کے نا وہ لوری میں لے کر سو جاتا ہے, میں اس کو اٹھا رہا ہوں.
کہ دیکھو یہ کیا چیزیں ہو رہی ہیں اور آپ کیا کر رہے ہیں. جناب اس کے بعد کیا ہوا, ہاں مسجد اسی کا میں کر رہا ہوں. اس کے بعد کیا ہوا کہ جب اور بڑے ہوئے, اب بچہ باہر آیا ہے اور اس میں ذکر ہے قرآن شریف کی آیات میں, ہو میں آپ کو بتاؤں آپ ہکا بکا رہ جائیں گے. میں نے ہر ایک چیز کو نا نوٹ کر کے رکھا ہوتا ہے, یہ نہیں ہے کہ میں نے کہہ دوں. کہتے ہیں یہ سورہ صفات میں آ رہے ہیں ہم. ہاں دے سنیں, پہلے تو اس کا ذکر کیا ہے ان کی صفات میں 96 سے, اور انہیں جب آگ میں جلایا گیا تو اس کے بعد فرادو بہی قیدن فجلناہ اسفلین, اور ہم نے اس کو ان کو زیر کر دیا. کہتے پھر اس کے بعد ان کی دیکھو خدمت, دیکھو کہ جب وہ بڑے اور اس کو ہم نے پروردگار نے اولاد سے سعادت کی, اور تو ہم نے ان کو نرم دل بچے کی خوشخبری دی. یہ کن کا ذکر ہو رہا ہے؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام. کہتے ہیں جب وہ دوڑنے کی عمر کو پہنچے تو بیٹے کو خواب میں دیکھا کہ میں ذبح کر رہا ہوں. تو ان سے پوچھا بیٹا تمہارا کیا خیال ہے؟ وہ کر دیجئے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو حکم کیا ہے. تو دونوں نے حکم کو مان لیا, بیٹے کو ماتھے کے بل لٹا دیا اور پکار کہا, اے ابراہیم تم نے اپنا خواب سچا کر دکھا, ان کذالک نجزی المحسنین. اور سر یہ یوں باتیں نہیں ہوتی. اب اس میں جب میں نقطے ملاؤں گا تو آپ پریشان ہو جائیں گے. اب اس کے بعد پھر آگے کی طرف چلیے. پھر آگے کی طرف جب آپ جا رہے ہیں تو اب بڑے ہو گئے, ان کو چلے گئے اپنے ادھر سلسلے میں, تو وہاں اب اولاد کوئی نہیں, وہی ادھر ہیں, چھوڑ کر آ گئے ہیں جہاں سعودی عربیہ ہے جہاں, اور پھر اس کے بعد پھر گئے ہیں جب بڑا ہوا ہے کہ وہ کعبہ شریف کی عمارت کو کھڑا کیا اور ساتھ دعا مانگی, یا الہی ہماری اسے قبول کر, اور ان میں سے ایک ایسا آدمی لے آ کہ جو سلسلے کو جاری رکھے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہاں سے پیشین گوئی شروع ہو رہی ہے. آپ نے فرمایا کہ میرے والد صاحب جو ہیں, میں ذبیح اللہ کا بیٹا ہوں, میری لڑی سے یہ آ رہا ہے. تو یہ دیکھیں نا, یہ اس طرح نہیں باتیں ہوتی. اچھا اب جب وہ کھڑا کر دیا سب کوئی تو کہنے لگے اللہ تعالیٰ اس گھر کو بات کرنا اور ان کو دیکھا, نہیں میں ان کو بھی دوں گا جو نان مسلم ہے. دیکھ قدرت کی شان دیکھو, میں ان کو بھی دوں گا جو نہیں ہے اس کے. تو جب یہ کھڑا کر دیا پھر اس کے بعد جب پھر وہ کہا کہ الہی حضرت ابراہیم آواز دے, لوگ آئیں گے اونٹنیوں پر دس اور دیٹ, اور اس طریقے سے آئیں گے. تو یہ تمام سلسلہ دیکھیں, جو کچھ ہے وہ معجزے کی صرف پریکٹیکل آ رہے ہیں. اب اس کے بعد آخری ان کا سلسلہ دیکھ لیں. اب یہ بیٹھے ہوئے ہیں, بڑا کچھ ہے, اولاد ان سے نہیں ہوئی حضرت آسیہ سے, تو فرشتے آئے, دیکھا انہونے سے کون ہے مہمان ہے. میں ساری چیزیں اس لیے ریپیٹ کر رہا ہوں کہ میں نقطہ جس پر آ رہا ہوں یہ اس کی بیک گراؤنڈ ہے. تو کہنے لگے ہم آپ کو پیشین گوئی دینے والے ہیں حضرت اسحاق کے, اور اسحاق کے بعد حضرت یعقوب کی بھی. کمال کی بات نہیں, یہ دونوں الفاظ اللہ تعالیٰ نے دیے. جس طریقے سے حضرت یحییٰ کو جب نے کہا کہ میرا پیچھے کوئی نہیں, بڑھیا میری بانجھ, اور میں یوں, اللہ نے یحییٰ دے دیا حضرت زکریا کو, اس طرح ان کو دے رہے ہیں. یہ دیکھیں یہ پھر عمر کا کس حصہ بانجھ ہے تو اللہ تعالیٰ نے اولاد دی. تو پھر اس نے کہا کہ اب کہاں جا رہا ہوں, کہ ہود کی طرف جا رہا ہوں کہ بستی ختم کرنے کے لیے. تو یہاں یہ دیکھیں کہ کس طرح لڑیاں. اب ان لڑیوں میں سے آپ کو کیا نظر ہے؟ تمام قرآن شریف کی آیات ہیں. اب میں آتا ہوں اصل منبع کی طرف کیونکہ ٹائم ہوگا تھوڑا. اس میں کیا چیز آئی ہے؟ نمبر 1, ماں کتنی اہم ہے, کس طرح تڑپ رہی تھی, سائیکالوجی آ رہی ہے. لہٰذا قرآن شریف میں آ کہ ماں جس کے گھر میں ہے اس کے گھر میں جنت ہے, اس کی خدمت کرو. جس نے اس طریقے پالا, باپ تو ریلیشن کر کے چلا گیا, پالتی کون ہے, بڑا کون کرتی ہے. ماں کی اہمیت کا بتایا, پھر باپ کی اہمیت کا بتایا. بیٹا میں یہ کر, جی حضور آپ آج کل کے باپوں کے کون کہاں مان رہا ہے, ماں کو کیوں کہاں مان رہا ہے. وہ تو یہ کہتے ہیں یہ اولڈ ڈیٹڈ ہیں. I know better than you. یوں انگریزی میں باتیں کرتے ہیں ان سے. پھر اس کے بعد بتایا خاندان کا سبق بتایا, کس طریقے سے ان کو جوڑیں, کس سے ملائیں, کس طرح ایک دوسرے کے وہ چیزیں ہیں جس کے ساتھ چلیں. اب یہ جو ہے نا ہمارے ہاں اللہ تعالیٰ نے یہ ساری چیز کہہ کے ہم صرف یہی مقصد رہ گئے ذبح کرو
खाओ पियो, नो। कहते हैं जब ज़िबा करें तो याद करें हज़रत इब्राहिम वाला हिस्सा, याद करें माँ का हिस्सा, याद करें बाप का मकाम, याद करें हर एक चीज़ को। तो अल्लाह ताला हर एक चीज़ को इस तरीके से पैदा किया है। तो इसमें जो सबसे बड़ी जो नुक्ता है काबिल गौर कि इंसान का मकसद पैदाइश क्या है, ये जिक्र आया इसमें। ये जो है ना सूरा तबारकल्ला जी, वहां बताया इंसान मैंने तुम्हें किसी मकसद के लिए पैदा किया है, हर चीज के पीछे मकसद है, इसके पीछे भी मकसद है। ये जो आप कर रहे हैं कुर्बानी, कुर्बानी का मकसद ये है टू शेयर, टू कोऑपरेट, टू कम्युनिकेट, टू गिव तोहफा, दिस एंड दैट। लेकिन उसके पीछे ये है कि अपनी अखलाक की बेहतरी करें, एक दूसरे के खिलाफ झूठ ना बोलें। इसमें आया सूरह में, क्या इंसान ए मुसलमानों तुम क्यों वो बात करते हो जो जिस पर अमल नहीं करते। ये हम हमारे लिए, तो हम ये कितनी बातें करते हैं। अब मुझे बताएं कुरान शरीफ में ये जिक्र हो, इस तरीके से एहतराम करें। आपके कितने निवाह में क्या हो रहा है। अब आगे की तरफ थोड़ा सा चलें। मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कि रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि अगर आप में अखलाकियात नहीं, आप में मुसलमान ने फ़र्क ये है। चले जाएं सूरा लुकमान में, सूरा अल हिजरात में चले जाएं, खोल के पढ़ें उसे। है लोगों, एक दूसरे को नाम मत करो, तुम्हें क्या पता आपसे ज्यादा बेहतर है। औरतें हो, दूसरे के नाम मत रखो, शायद वो आपसे बेहतर हो। है लोगों, एक दूसरे की हिम्मत मत करो, भाई का वो ना पढ़ो। है लोगों, अकड़ के ना चलो। ये कुरान शरीफ की आयत है भाई। मेरे लुकमान ने और अल हिजरात में मैंने स्टडी किया। अब आप देखिए इस वक्त आपके यहाँ क्या हो रहा है। मैं अभी इन 10 दिनों की अहमियत का आपको जिक्र करूंगा, ये कितनी अहम है। ये इट इज इक्वल टू कुर्बानी, जो कि आप हम भूले हुए हैं कि ये 10 दिन क्या है। मैं उसका भी जिक्र करता हूँ। मेरा मकसद ये नहीं है कि लेक्चर देख चले जाना, आपकी आंखें खोलना है। कहता है अल्लाह मियाँ कहता है अगर तुम सुमन बुकमुन हो तो मैं क्या करूँ, चीज़ें तो आ रही हैं, सुन तो रहे हो, तो फिर आप या तो मुसलमान ना कहो अपने आप को, ना इतनी बढ़के मारो, तो ना फिर अमल भी उस पर करो। तो जिक्र मेरे कहने का मतलब ये है, इन सब चीज़ों के होते हुए आप मुझे बताएं आपकी अखलाकियात कहाँ चली गई, आपका ज़बान कहाँ चली गई, आपके अमाल कहाँ चले गए। सिर्फ ये तो नहीं कुर्बानी करके तो बात ख़त्म हो गई। अब देखें जी, ये कल की छोकरियाँ या मुंडे एक दूसरे के खिलाफ ऐसे ऐसे इल्ज़ाम लगा रहे हैं। कुरान शरीफ ने फरमाया दूसरे को इल्ज़ाम मत लगाओ जब तक कि तुम देखो ना या उसका प्रूफ पैदा करो। ये मसला मेरा ये कहने का है, कुर्बानी का दिन है, इस्लाह का दिन है, इखलाकियात का दिन है, अपने आप को समझने का दिन है और कौम को इकट्ठा करने का दिन है। हर एक अपनी अपनी वो कहानी सुन के तो बैठा हुआ है, सो गया। तो मेरे अर्ज करने का मतलब है इस सिलसिले में ये मुख्तलिफ किस्म के जो हैं। अब आइए कि मज़हब में आपको सवाल के साथ मैं जोड़ रहा हूँ। मज़हब में अल्लाह ताला ने क्या कि मकसद क्या है आपको पैदा करने का, मैंने बता दिया ना। उसने कहा गया इंसान हमने पैदा किया कि हम देखें कि आप में से कौन से अच्छे अकामात का, कौन सा मेरा फॉलोअर है, कौन सा मेरे से आप दिल लगाता है। तो इसमें रुतबे रख के क्या उसका नाम है, साबरीन, टॉप स्टॉप, सब कुछ है। सबर कंट्रोल करो, मीन इड इम्पल्सेस को कंट्रोल करो। शाकर दिया है उसका शुक्रिया अदा करो। कितने लोग शुक्र अदा कर रहे हैं मुझे बताएं। रोना रप्पा होता है, अल्लाह ने ये नहीं दिया, ये नहीं दिया, यार कमाल है हमारे साथ, ये तो ये और तो और ये एक दूसरे को नहीं छोड़ते। फिर उसके बाद कि वो लोग जो हैं वो सादकीन हैं, सच्चे हैं, शुहदा, शहादत देने वाले हैं। मतलब ये सिफ्तें बताई, पीछे तो मैं नेगेटिव बता रहा हूँ, इसके ये बताएं कि मेरे कुर्ब वाले वो लोग हैं। चले जाएं जरा, उसमें मैं बड़ा कुछ रिसर्च करके आया हूँ। इसमें चले जाएं सूरा तौबा में 111 112, कहते मैंने अपने बंदे मखसूस जो हैं उनको स्टैंप कर दिया, मेरे ही बंदे हैं, और उनका मैंने बता दिया कि ये जाएंगे, उनकी ये सिफ्तें हैं। तो जाके पढ़े सूरत तौबा में वो क्या लिखा हुआ है। मेरे पास तो ये सारी सुबह पढ़ी नहीं। अच्छा, इसके बाद ये सब चीज़ें होने के बाद, अच्छा यहाँ पर क्योंकि साइकोलॉजिस्ट हैं, इन्होंने भी कोशिश की है। एक विक्टर फ्रैंकल यहूदी थे, उसने जंग वर्ल्ड वार 2 में उनको बड़ा तकलीफ हुई, तो उसने एक रिसर्च की। कहने लगे कि बंदे के अंदर प्रॉब्लम ये है, वो आज तक ये नहीं समझ रहा कि मेरा मकसद है, याद क्या है, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ लाइफ। उसकी थेरेपी को कहते हैं लोगोथेरेपी।
स्पिरिचुअलिज्म अंग्रेज कहते हैं। हमारे को ये बताएंगे और डॉक्टर तो शायद तो आउटडेटेड है, पता नहीं मुल्ला किसे दे घर पैदा होया ते इनको तो साए कुरान शरीफ ते ये जो गल्लां दे और आंदा नहीं। ओ भाई तुम्हारे ये अपने साइकोलॉजिस्ट हैं। मेरा अगला जो प्रोग्राम है वो आ रहा है कि बंदा का इल्म और आई में से रब्बुल इज्जत का जो जहानों के चलाने वाले के मामले में क्या फ़र्क है, ह्यूमन नेचर क्या है। ये अगला प्रोग्राम आप देखेंगे तो आपको मज़ा आएगा। जो मैं कनेक्ट कर रहा हूँ ना, मैं अपने पिछले प्रोग्रामों के साथ अब आगे की तरफ चलना है, तो मेरे मत है। तो अब इसमें आइए ये जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, मैं ज़रा उसमें से देख रहा हूँ। आपको ज़रा इब्राहिम का बता दिया। अच्छा, ये बकरा में बताया कि ऐ मेरे बंदे, एक मिनट मेरे पास बहुत रिसर्च है यार होता है। इसमें बताया है कि ऐ मेरे बंदे, अल्लाह को जो पुकारता है वो करीब है, दुआ कबूल करता है और उसका हुक्म मानो। अल बकरा का 186 सूरा है। कहते हैं जी अल्लाह मियाँ किधर है? अल्लाह मियाँ कहता है मैं तुम्हारे हैं, वो फरमाया कि मैं तुम्हारी बात सुनता हूँ, तुम्हारे करीब हूँ। उजीबु दावत दान फस्तजीबूली वलयुमिनु बी, क्योंकि हाफिज नहीं हूँ ना तो मैं नंबर लिख लेता हूँ रिसर्च करते। तो मेरे कहने का मतलब ये, अब उसमें दुआ करता है। तो जो मुल्क के अंदर ये फसाद फैलाते हैं और इस तरह की बातें करते हैं, उसके मतलब आया सूरा आराफ में 55 और 56 में कि उनके लिए कहा कि मुल्क के अंदर इस्लाह के बाद फसाद मत करो। ये मेरे घर की बात नहीं है, मैं आज सारी सूरतें मेरी लिखी हुई हैं उनकी थोड़ी थोड़ी। कहते हैं अल्लाह के जो बंदे चुपके दुआएं मांगते रात के अंदर और उसके साथ झुक कर बातें कर, मेरे वो मोहसनीन हैं, शाकरीन हैं। भाई मेरी इस तरह बात नहीं होती, ये सिर्फ सजदों से नहीं है, अंदर की आवाज है। इफ यू आर नॉट इंटरनली प्योर, दिस ऑल इबादत इज जस्ट रिचुअल। अगर आप ये कहते सफा मरवा में इधर उधर हम लोग जाते हैं तो ये वो आपको दिखा रहे हैं कि यूं करोगे तो महसूस करो उस औरत का क्या मकाम हो। अब तो इन्होंने कवर कर दिया ना, धूप हो नीचे रेत हो। सर ये जो मैंने बातें की हैं वो बाप हो हैं और पलोठी का पुत्र हो यार, ये बातें करनी बड़ी आसान है। तो इस्लाम ऐसे नहीं कहने से आ जाता। फिर उसके बाद सूरह नहल में आया कि हज़रत इब्राहिम के मतलब बताया कि वो कमिटेड थे अपने, तो चुनाचे फित्र इंसानी के मतलब इंसान के मतलब बताया कि माल जमा करना छोड़ दो, ख्वाहिशों के पीछे मत चलो। अल बकरा में कहा कि शहीदों और इनका जो मुकाम है आप इस मुकाम पर पहुंच सकते हो। और मुकाम इब्राहिम पर अल्लाह ने कहा जब वहां पर जाओ तो मेरे बंदे को याद करो। अब भाई क्या और इनकी अजमत का एक स्टैंप लगा रहा हूं। मैं और आप नमाज पढ़ते हैं, श्योर। आखिरी हिस्सा क्या है? अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। ओ भाई अल्लाह के बंदों को वो इतना प्यारे थे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे तो वो प्यारे हैं। मैं एक सूरत आपको निकालूंगा आखिर पर बताने के लिए। और यार क्या कहते हैं फिर उसके बाद वो जो दुआ उन्होंने मांगी थी, रब्बे जल्नी मुकीमस्सलात मंजुरियती रब्बना व तकब्बल दुआ रब्बना फिल वलदैया वल मोमिन यौमकुम, ये कुरान शरीफ के अंदर है। ये उनकी दुआ है जो हमें कहा गया। तो यहाँ से पता चले कि रसूल क्यों कहते थे अरमान में मैं मुस्लिमीन हूँ, मैं हज़रत इब्राहिम का पैरवी हूँ। ओ भाई मैं बार बार समझा रहा हूँ, समझने की कोशिश करो कि ये कोई एक दिन की बात नहीं कि नबी पाक आ गए। सर इसी के साथ एक सवाल ये जुड़ा है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान पाक में बार बार ये क्यों फरमा रहे हैं मुसलमान से कि कुर्बानी के इस वाक़या को याद करो। देखिए ये जो आपने बात की है इसके मुतल्लिक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बनाया कि ये एक ऐसा वाक़या है जो कि आप बार बार जिक्र करते थे और कहेंगे इसको याद करें, इसलिए कि हर साल मनाया जाता है। तो मनाने के बाद इसकी जो रूह रवान उसके ऊपर अमल करें। कहने का मतलब ये था जिससे मैं आपको जिक्र कर रहा था। तो इसमें जो सबसे बड़ी जो 4-5 चीज़ें आपने नोट होती हैं ना, उसमें यह है कि सब्र करें, आपके अंदर तहम्मुल होना चाहिए, बर्दाश्त का मादा होना चाहिए। आपने फरमाया, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस वाक़े से पता चलता है कि जो इसको ऊपर अमल करता है
وہ خدا کے نزدیک ترین ہے، کیونکہ وحدانیت پر زور دیا گیا ہے کہ سارا اسلام کا مقصد ہی واحد اللہ کو محسوس کرنا، اس کے لیے اپنے آپ کو قربان کرنا. دیکھیں کہ ایک آدمی کی اولاد کتنی پیاری ہوتی ہے تو کہتے ہیں خدا نے کہا تو قربان کر دو. یہ قربانی کا مطلب ہے. قربانی کا ورڈ کا معنی کیا ہے؟ قرب سے نکلا ہے. قرب میں نزدیک، اللہ کے نزدیک ہونے کے لیے قربانی کا ذکر ہے. تو یہ لفظ ایسے نہیں ہوتے. تو اس میں نیت خلوص ہے جو آپ کے اوپر ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ صرف گوشت ذبح ہو رہا ہے، اس کے پیچھے جو دیگر مختلف قسم کی چیزیں ہیں ان کے اوپر آپ نے عمل کرنا ہے. میرے عرض ہے تو بالکل سر، آئیے آپ اس میں یہ پہ کہوں گا کہ پروگرام کے لاسٹ میں آپ کائنڈلی قرآن پاک کے آیات کے مطابق ہمیں کچھ میسج دیجیے گا. دیکھیں میرے دوست، اللہ تعالیٰ کی آیات، ہر آیت میں کچھ نہ کچھ رنگ ہے، کچھ نہ کچھ سیکھنا ہے، کچھ نہ کچھ اپنے اندر ایک تبدیلی لانی ہے. لیکن کیونکہ موقع مال کے مناسبت سے میں آج آپ کو میں اس کا تھوڑا سا بتا دیتا ہوں. انگلش میں ہی میں اسٹڈی کر رہا تھا تو میرے ذہن میں آیا، میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. ذرا مجھے توجہ ادھر کرنی پڑنی ہے. یہ صورت میں آپ کو بتا دیتا ہوں تاکہ سب لوگ اس کو کھول کے دیکھ لیں. اس میں بتایا کہ یہ جو سیکریفائسنگ پروسیس ہے نریٹڈ ان الحج، یہ 22 سورہ ہے اور اس کا ذکر آ رہا ہے 36 سے لے کر آن ورڈ. اور میں بتاؤں پہلے اس میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے لوگوں، آپ جو بھی جانور جو بھی ذبح کرتے ہو وہ میرے نام پر جب ذبح کرتے ہو تو وہ مجھے قبول ہو جاتا ہے جس نیت سے آپ ہمیں دیتے ہیں. پھر فرمایا اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جب وہ اس کے خون ہے یا اس کی باقی چیزیں ہیں جو آپ ذبح کرتے میرے پاس نہیں آتی. کہا کہ اس کو ذبح کرو، لٹا دیا ہے. تو لٹانے پر جو گوشت ہے جو لوگ آئے ہیں ان کو بانٹیں. مین کیا، واٹ از اسلام؟ اٹ از دا بیسٹ ریلیجن ان دا ورلڈ، جو کہ کہتا ہے کہ فیملی ریلیشن شپ، آپس کے ریلیشن شپ، مسلم بردرشپ کا ریلیشن شپ. جب السلام علیکم کرتے ہو سلامتی مانگو، ایک دوسرے گلے لگاؤ کہ آپ کے اندر کدورت ختم ہو، آپ پیور ہوں اور آپ کے اندر کیا اسے کہتے ہیں نا تقویٰ پیدا ہو. جس شخص کے اندر تقویٰ ہے، خدا سے ڈرتا ہے، وہ ایک غلطی کرنے سے 400 دفعہ پہلے سوچے گا. اس کے بعد آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا اسی کے اندر مختلف آیات کے اندر، میں وہ ذرا مجھے کھولنا پڑتا ہے، کہتا ہے کہ جب آپ اس قسم کی یہ جو میرے لیے کام کرتے ہیں تو آپ اپنے آپ کو سبجیکٹ کر دیتے ہیں کہ میں اپنے مولا کی میگنیفائی کرتا ہوں، میں اس کی جو عظمت ہے اس کو قبول کرتا ہوں اور میں اپنی سر اطاعت کرتا ہوں. میں باقی ساری زندگی اللہ تعالیٰ کے ان اصولوں کے مطابق چلوں گا اور مجھے گائیڈنس دے یا الہی اور میرے لیے راستے کر. اس کے بعد سورہ اسی 33 میں آیا، او یو who believe keep your duty to Allah and fear him and speak always the truth. لیکن یہ related with this surah ہے. He will direct you to do righteous deeds and will forgive you your sins. And whosoever obeys Allah and his messenger, he has indeed achieved a great achievement. پھر فرمایا truly we did offer al-amanat to various kind of duties, to various kind of thing. یہ چاند آسمان ستاروں پر تو یہ ڈیوٹی نہیں اٹھا سکے تو ہم نے آپ کو پسند کیا کہ آپ یہ ڈیوٹی اٹھا سکیں. تو وہ ڈیوٹی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور ہماری امت نے حضرت آدم علیہ السلام پر ڈالی گئی ہے. اب یہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے. آپ دنیا کے ٹیمپٹیشن میں جا کر بھول گئے ہیں. ہر طرف یہ ہوتا ہے میں جتنا زیادہ سے زیادہ کما سکوں کما لوں اور جتنا کسی کو الو بنا سکوں بنا لوں اور جتنا اکٹھا کر سکوں اکٹھا کر لوں. اور پھر ان کو پتہ بھی ہے کہ ہر ایک نے مر جانا. اس کے باوجود دیکھو یہ جانوروں کی طرح یہ انسان ہے، لیکن باوجود وہ کر رہے ہیں، رشتے دار مر رہے ہیں. میں پچھلے دنوں دیکھ رہا تھا کہ ایک بہت بڑے لیڈر ان کے پھر آ کر وہی کام انہوں نے شروع کر دیا. تو اللہ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے، وہاں یہ نہیں دیکھے گا آپ کون ہیں میں کون ہے. آپ نے اپنے اعمال دے کر آنا ہے. پلیز ٹرائی ٹو، یہ جو 10 دن ہے اس کو یوں سمجھے کہ آپ آنکھیں بند کر کے اپنا تعلق وہاں جوڑیں. کیسے جوڑتے ہیں آپ سب کٹھے ہیں، ایک ہی لباس پہننا ہے.
اللہ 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 کی سزائیں آ رہی ہیں. کوئی یہ نہیں ہے کہ لڑکا ہے لڑکی کون ہے. سمجھ آئی نا میرے دوست. تو پتہ نہیں اگلے سال ہم ہوں گے کہ نہیں ہوں گے. یو ڈونٹ نو واٹ از گوئنگ ٹو ہیپن. یہ آپ کے پاس اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا ایک کیا کہتے ہیں مینٹل شاک دیا ہے. یہ جو کرونا ہے, کس طرح منہ چھپائے پھر رہے تھے, جو لپسٹنگ لگائے تھے ایکشن کر کے, تو یہ تھے یہ وہ کرتے تھے. لیکن سب کے منہ پر آ گیا ہر جگہ. اللہ تعالیٰ نے کریکشن کی ہے. پھر اس کو بتایا کہ کوئی پتہ نہیں کسی کو کسی وقت بھی 3-4 دن میں ختم ہو سکتا ہے. لوگ اس کو نہیں سمجھتے. وہ کہیں کہ نہیں جی میں جو ہے نا لے کر بیٹھ گئی ہمیں. تو خدا را یہ دیکھیے گا, یہ نہ دیکھیے گا کہ میں اگر بیان کر رہا ہوں, اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں دلوں کو آج جانتا ہوں کون کیا ہے. اب یہ سنیں گے کہیں کہ ہمارا یہ پروگرام, کہیں اس کو ڈسکشن کریں گے, کوئی کچھ کریں گے. میرا اس کے پیچھے ایک ہی نقطہ ہوگا, بھائی میرے اگر ان الفاظ کو, قرآن شریف کے الفاظ کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں, صرف کریکٹ یور انر سیلف. ہمیں صرف چینج پتہ کس چیز کی چاہیے, ہمیں کردار کی چینج چاہیے, جسم کی نہیں, میک اپ کی نہیں چینج چاہیے. اندر کی میک اپ کریں, اپنے اندر کو سویٹ, حضرت ابراہیم کی طرح حلیم, منکسر مزاج, خاموش, مسکرانے والے. اللہ تعالیٰ نے ان کا ذکر کیا قرآن شریف میں. میرے جو ہے نا نبی ابراہیم بڑی حلیم طبیعت کے ہیں. باپ کے لیے بار بار دعائیں مانگی, تو اللہ نے کہا کہ بھائی وہ تو نہیں کروں گا. پھر اخیر پر کہا اچھا اللہ میں تیری مرضی. لیکن کہنا کہ میرا بندہ بڑا حلیم ہے, ہر ایک کو معاف کرنے پر چلے جاتا ہے. تو پلیز آپ بھی حلیم بنے, ہر ایک کو معاف کر. جو ہو گیا سو ہو گیا, پتہ نہیں کل ملنا ہے نہیں ملنا. کوئی زیادتی ہو تو ہر ایک سے کہیں کہ یار میں معذرت خواہ ہوں. بڑائی کی بات نہیں ہے. میں بعض کا کہیں آخر میری میٹنگ میں کہ بھائی میں معذرت چاہتا ہوں, میرے سے کوئی تکلیف ہوئی ہو, کیونکہ ہم ہیومن بینگ, میں دلوں کا حال تو نہیں جانتا. کیوں, ہمیں کیا پتہ, میں کچھ کہہ رہا ہوں کسی کو تکلیف ہو رہی ہو. تو میں ان معذرت کے ساتھ دعا گوں یا رب العزت اس مہینے کی نسبت سے توحید کے علاوہ ہمیں ہمارے اندر تقویٰ پیدا کر. جس آدمی کے اندر خوف ہے, خوف خدا, وہ 10 دفعہ سوچے گا مائی گاڈ از واچنگ می. کنیکٹڈ تو میگا کمپیوٹر کے ساتھ ہے نا جی. خدا تعالیٰ یاسین نے کہا اور تم کہاں دوڑ کے جاؤ گے, مجھ سے نہیں بچ سکتے. جنوں انسان تم اس دھرتی میں اس دنیا سے نکل کر کہاں جاؤ گے. تو یہ ذہن میں رکھ لیں, ہم کہیں نہیں جا سکتے. وی آر انڈر ہز گرپ, انڈر ہز کنٹرول. دا ڈے از فکسڈ, وی ہیو ٹو ڈائی. بیفور وی ڈائی وی شوڈ کریکٹ آور سیلف. اللہ میں کہتا ہے میرے دروازے کھلے ہیں, لیکن وہ کرنے کے بعد توبہ اس کو ریپیٹ نہ کرے, ورنہ یہ ہے کہ یو آر پلینگ ود اللہ, میاں فراڈ کر رہے ہیں, یو آر منافق. تو وین یو ڈو کریکشن, کریکٹ فار ایور. باقی چھوڑ دے مالک پر, وہ بے نیاز ہے. اوکے جی, اللہ تعالیٰ عید مبارک ہو. اللہ تعالیٰ سب کی دعائیں قبول کرے, سب کے اندر خلوص پیدا ہو اور نیک نیت سے رہیں. یونائٹڈ لائک ون نیشن. یہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں بٹے ہوئے ہیں. اللہ کو یاد کریں, بانٹیں ایک دوسرے کو, جس اللہ میں ہمیں دیتا ہے نا, بانٹیں. گوشت, محبت, پیار, گلے کو لگا کر نا سکون لے کہ یہ میرا بھائی ہے, حضرت آدم کی اولاد ہے میں, اور یہ ایک ہی ہیں. یہ کیا ہوا میں جی چودھری ہوں تو یہ بٹ صاحب ہے, نہیں, پیچھے حضرت آدم کی اولاد. اوکے میرے بھائی, اگلے پروگرام میں ہم بتائیں گے یہ جو ماہر نفسیات کہتے ہیں نا کہ آپ کے پاس علم یہ ہے وہ ہے, تو بتائیں گے انسان کی لمیٹیشن کیا ہے, مالک کی قدرت کیا ہے. تو انشاءاللہ اس کے ساتھ پھر ہم آگے انشاءاللہ. ناظرین آپ یہ دیکھ رہے تھے حج کا اسپیشل پروگرام سیکنگ پیس اینڈ ہیومن انوویشن. اپنے میزبان آصف اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك